ایک منقسم امریکہ امریکی عوام دو حصوں میں جس قدر آج بٹے ہوئے ہیں تاریخ میں اس کی مثال نہیں ملتی کیا دونوں میں سے جو بھی صدر منتخب ہوگا وہ لوگوں کو دوبارہ جوڑ سکے گا ڈونلڈ ٹرمپ ہوں یا جو بائیڈن اگلے چار برسوں میں امریکی صدر کو بہت سے مسائل کا سامنا ہوگا فوری مسئلہ تو کرونا وائرس ہے خود اس کا شکار ہونے کے بعد ٹرمپ نے لوگوں سے کہا تھا کہ کرونا کے خوف میں نہ رہیں دوسری جانب جو بائیڈن نے کرونا ٹیسٹ تک عام لوگوں کی رسائی اور زیادہ پی پی ایز کی بات کی اور اس معاشرتی عدم مساوات کی بات کی جس کی وجہ سے کچھ طبقات وبا سے زیادہ متاثر ہوئے لیکن دونوں جانب سے کوئی واضح منصوبہ بندی کم ہی دیکھنے میں آئی آنے والا صدر اس وبا سے کیسے نمٹتا ہے بہت سے لوگوں کے لیے یہ بات بہت اہم ہے کیونکہ ان لوگوں کے روزگار اور زندگی کا انحصار اسی بات پر ہے آج جب ایک کروڑ بیس لاکھ افراد بے روزگار ہو چکے ہیں لوگ ایک ہی سوال کا جواب مانگتے ہیں وبا کے بعد کے چار برسوں میں دونوں امیدواروں میں سے کون ایسا ہے جو کی اس وعدے کو پورا کرے گا کہ عام لوگوں کی حالات پھر سے جائیں گے۔ ٹرمپ انتظامیہ میں معیشت کی بحالی کے لیے جو کچھ کیا گیا اس میں عام لوگوں کی نسبت سرمایہ کا طبقے اور بڑی کمپنیوں کو زیادہ مدد ملی ٹرمپ انتظامیہ کے خیال میں اس کے سمرات عام لوگوں تک پہنچیں گے دوسری جانب بائیڈن انتظامیہ بڑی کورپریشنز کی بجائے براہ راست عام لوگوں کی مدد کی بات کرتی ہے تاکہ ان برادریوں کے حالات بہتر ہو جائے اب بات کرتے ہیں آنے والے صدر سے دنیا کی توقعات ٹرمپ اپنی وہی پالیسیاں جاری رکھیں گے جو ان کے سب سے پہلے امریکہ کے نعرے کی عکاسی کرتی ہے دوسری جانب بائیڈن کا کہنا ہے کہ امریکہ پیرس معاہدے میں پھر سے شامل ہو جائے گا بائیڈن کو بھی چین کے ساتھ تعلقات کا کچھ کرنا ہوگا اور توقع ہے کہ شمالی کوریا کی طرف مسٹر ٹرمپ نے جو قدم بڑھائے تھے بائیڈن ان سے پیچھے ہٹ جائیں گے ایک بات دونوں کے گزشتہ سالوں کے ریکارڈ سے واضح ہوتی ہے کہ خارجہ کے معاملے میں دونوں کے درمیان فرق کم اور ہم آہنگی زیادہ ہے ہم سمجھتے ہیں کہ ٹرمپ مختلف طرح کے صدر ہیں مگر خارجہ پالیسی کے نقطۂ نگاہ سے اب بھی اتنے ہی امریکی فوجی دنیا بھر میں تعینات ہیں انہوں نے افغانستان یا شام سے فوجیں نکالنے کی بات کی مگر پھر مزید فوجی بھیج دیے ایشیا سے متعلق ٹرمپ نے ایک بڑے گیم کی بات کی مگر حقیقت میں زیادہ چیزیں نہیں بدلی۔ بائیڈن امریکی سیاست کے مرکزی دھارے سے تعلق رکھتے ہیں اور صدر بن کر وہ بھی شاید دنیا بھر میں طاقتور فوجی موجودگی رکھنا چاہیں گے ٹرمپ پہلی مدت میں افریقہ نہیں گئے اور شاید دوسری مدت میں بھی نہ جائیں جبکہ بائیڈن سفارتکاری پر زیادہ زور دیں گے ملک کے اندر بہت سے لوگوں کے خیال میں ان کے پاس احتجاج کے علاوہ کوئی راستہ نہیں بچا ہے سیاہ فام امریکیوں کے لیے معاشرتی ناہمواری کسی واضح پالیسی کے بغیر ختم نہیں ہوگی انتخابات پر اعتماد بحال کرنے سے لے کر سازشی نظریات پھیلانے والے گروہوں سے نمٹنے تک صدر کو کئی چیلنجز کا سامنا ہوگا لگتا ہے جو بھی صدر منتخب ہوگا اس حوالے سے اس کا موقف اپنے مخالف سے مختلف ہی ہوگا تاہم ایک چیز جو واضح ہے وہ یہ ہے کہ ٹرمپ دوبارہ منتخب ہوتے ہیں تو اسی راستے پر مزید آگے بڑھیں گے جو انہوں نے دو ہزار سولہ میں اپنایا تھا لیکن جو بھی صدر منتخب ہوتا ہے اسے امریکہ کے زخموں کا علاج کرنے سے پہلے امریکی لوگوں کے درمیان موجود تفریق کا اداوہ کرنا ہوگا